अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, क्या आपको हर वक्त घबराहट रहती है? दिल में कोई चीज़ आ जाए तो वो बाहर निकलती नहीं, वसवसे वहमे और न जाने क्या क्या ख्यालात जो है वो आपके जहन में गर्दिश करते रहते हैं। और इसके साथ साथ फिर ये होता है कि आप जो है वो आपके पठों में खिंचाव पैदा हो जाता है, आप जो है हर वक्त बेचैनी का शिकार रहते हैं। दोस्तों, अगर यही कैफियत आपके साथ रहती हैं तो फिर आपको एंजाइटी डिसऑर्डर भी हो सकता है। और नाज़रीन करम, जब आप एंजाइटी का शुरू से ही इलाज नहीं करते या इसको अनदेखा करते हैं या इसकी आपको समझ नहीं आ रही होती कि ये आपके साथ बीमारी क्या है, तो ये आगे चलकर आपके लिए खुदा न खास्ता किसी खतरे का बायस भी हो सकता है और ये पैनिक अटैक में चेंज हो सकता है, यानी ये बीमारी की शिद्दत बढ़ सकती है। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको कुछ ऐसी साइंटिफिक प्रूवन और नेचुरल ट्रिक्स और टिप्स बताई जाएंगी जो आगे चलकर आपको इस बीमारी को काबू पाने में भी मदद करेंगी और जुज़ वक्ती तौर पर अगर आपको खुदा न खास्ता कभी पैनिक अटैक हो रहा है तो उस वक्त आप भी उस पैनिक अटैक से निकल सकते हैं। ये चीज़ें भी आज आपको बताई जाएंगी। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे वही गुजारिश है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है, इसमें कोई मवाद आपको ऐसा मिलता है जो आपके लिए कारामद है और आप ये चाहते हैं कि आप अपने दोस्तों और चाहने वालों को भी यही मालूमात फराहम करें, तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप चैनल पर नए हैं। तो दोस्तों, बिना कोई देरी किए बढ़ते हैं वीडियो की जानब। दोस्तों, सबसे पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि एंजाइटी और डिप्रेशन है क्या। जब हम ये जान जाएंगे कि ये दोनों बुराइयां या ये दोनों बीमारियां जो हैं वो क्या हैं, तो फिर हम इसके इलाज की तरफ जा पाएंगे। दोस्तों, हमारा जिस्म यूं तो तमाम का तमाम ही खुदकार निज़ामों से भरा हुआ है, लेकिन ख़ास तौर पर एंजाइटी के हवाले से एक ख़ास खुदकार निज़ाम कुदरत ने वज़ा किया हुआ है कि जब आपको कहीं ख़तरा महसूस होता है तो फिर आपका जिस्म जो है वो रिएक्ट करता है और एक खुदकार निज़ाम जो है वो खुद ब खुद चलना शुरू कर देता है। दोस्तों, रद्द अमल के तौर पर हमारा जिस्म जो है वो फाइट एंड फ्लाइट मोड पर चला जाता है और दोस्तों इसी मोड को सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम भी कहा जाता है। दोस्तों, एंजाइटी को समझने के लिए हमें एक मिसाल समझनी होगी। आप कमरे में अकेले बैठे हुए हैं और आपकी नज़र पड़ती है एक जहरीले सांप पर जो आपकी तरफ बढ़ रहा है। दोस्तों, आपका जिस्म एकदम रिएक्ट करेगा और सबसे पहला काम ये होगा कि आपके जिस्म के अंदर कुछ कीमियाई तब्दीलियां आना शुरू हो जाएंगी। दिमाग रिएक्ट करेगा और कुछ ऐसे हार्मोन्स जो हैं वो आपके जिस्म में बनना शुरू हो जाएंगे और वो फिर हार्मोन्स आपके खून में शामिल हो जाएंगे। इन हार्मोन्स से होगा क्या? इन हार्मोन्स से ये होगा कि आपका दिल तेज़ी से धड़कना शुरू कर देगा, आपका जो सांस है उसमें तेज़ी आना शुरू हो जाएगी और आपका जो टेम्परेचर है वो ज़्यादा हो जाएगा और आपके पट्टे जो हैं वो खींचना शुरू हो जाएंगे, यानी आप एक ख़तरे से नबर्द आज़मा होने के लिए फुली तौर पर तैयार हो रहे होंगे। दोस्तों, ये तमाम का तमाम रद्द अमल जो आपके जिस्म ने दिया है ये उसी खुदकार सिस्टम की वजह से दिया है जो आपके अंदर फिट है और यही खुदकार सिस्टम जो है वो आपकी मुदाफ़ियत का बायस बनता है, आपको सेव कर रहा होता है। यानी अगर ये सिस्टम खुद ब खुद चालू ना हो तो आप वक्त पर रिएक्ट ना कर पाएँ और खुदा न खास्ता आप किसी हादसे का शिकार हो जाएं। अब एंजाइटी में क्या होता है? एंजाइटी में होता ये है कि हमारे सामने ख़तरा कोई मौजूद होता ही नहीं। हमारा दिमाग जो है कुछ ऐसे फ़र्ज़ी ख़तरात को सामने फ़िल्म की तरह चला देता है और हम उस पर यकीन करने पर तैयार हो जाते हैं और जब हम उस पर यकीन कर रहे होते हैं तो हमारा जिस्म भी उसी तरह रिएक्ट करता है, उसी तरह के हार्मोन्स बनने शुरू हो जाते हैं, उसी तरह के हार्मोन्स बनकर हमारे खून में शामिल हो रहे होते हैं कि जिस तरीके से हमने सांप को देखकर रिएक्ट किया था। दोस्तों, जब आपका दिमाग आपको उसी तरह की सिग्नलिंग करना शुरू कर दे कि जो हकीकत में मौजूद ही ना हो, तो इसी सारे के सारे सिस्टम को एंजाइटी या डिप्रेशन कहते हैं। और दोस्तों, ये बीमारी जो है वो अक्सर आपकी बैलेंस डाइट न होने की वजह से भी होती है। यानी आप जो चीज़ आई आपने खा ली, जो चीज़ आई मिल गई खा ली, न खाई, तो ये तमाम का तमाम जितना भी काम हो रहा होता है ये आपके अंदर कुछ चीज़ों के कम होने की वजह से, कुछ हार्मोन्स हैं जो वो कम हो रहे होते हैं, तो उनकी वजह से भी आपको डिप्रेशन और एंजाइटी हो सकती है। और आपने अक्सर एयरपोर्ट पर
یا ریلوے اسٹیشنز پر یا بس اڈوں پر آپ نے یہ مناظر دیکھے ہوں گے کہ کچھ بوڑھے لوگ یا کچھ جوان لوگ بھی، یعنی وہ بار بار جو ہے وہ اپنے جو جانے والے جو دوست ہوتے ہیں ان کے یا جو بھی رشتہ دار جا رہے ہوتے ہیں ان کے ساتھ بار بار وہ لپٹ رہے ہوتے ہیں، بار بار ان کے ساتھ بات کر رہے ہوتے ہیں اور ان کو مختلف نصیحتیں اور وضاحتیں جو ہیں وہ کرتے آپ کو نظر آتے ہیں۔ نہ صرف یہ ہوتا ہے بلکہ وہ تمام کا تمام سفر جو وہ آپ گزار رہے ہوتے ہیں یا وہ جو آپ کے پیارے گزار رہے ہوتے ہیں ان کے ساتھ آپ رابطے میں رہتے ہیں۔ تھوڑا بہت ہو تو یہ نیچرل ہے، لیکن اگر آپ کا دماغ جو ہے وہ آپ کو مجبور کر رہا ہوتا ہے کہ آپ ہر وقت ان کا حال احوال پوچھتے رہیں کہ کہیں خدا نہ خواستہ وہ راستے میں کوئی حادثہ تو نہیں ہو گیا ان کے ساتھ، کہیں خدا نہ خواستہ جہاز جو ہے وہ کریش نہ ہو جائے، یہ تمام کے تمام جو وسوسے ہیں وہ آپ کے دماغ میں ڈیرا جمائے بیٹھے ہوتے ہیں، اور اسی بیماری کو اینزائٹی یا ڈپریشن کہا جاتا ہے، جو بعد میں اگر اس کا ٹریٹمنٹ نہ کیا جائے تو بعد میں یہ کسی پینک ڈس آرڈر کا بھی پیش خیمہ ثابت ہو سکتے ہیں۔ دوستو یہ تمام تو ہو گیا مسئلہ، یعنی آپ کو میں نے بتا دیا کہ انزائٹی کیا ہے، ڈپریشن کیا ہے، آپ کا دماغ کیا کیا تصویریں بنا کر پیش کر رہا ہوتا ہے، حقیقت میں کیا ہوتا ہے، اور آپ تصور میں کیا کیا چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ یہ تو انزائٹی کی سمجھ ہمیں آ گئی۔ اب اصولی طور پر ہم حل کی طرف جائیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ شارٹ ٹرم اور لانگ ٹرم حل کیا ہے۔ یعنی شارٹ ٹرم حل تو اس کو کہتے ہیں کہ آپ پر انزائٹی یا ڈپریشن کا کوئی دورہ پڑ رہا ہے تو اس وقت آپ کیا کر رہے ہیں، یعنی اس وقت آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ اس وقتی جو پینک ہے اس سے آپ نکل آئیں۔ تو سب سے پہلے ہم اسی پہ ہی بات کرتے ہیں۔ دوستو جو شارٹ ٹرم آپ کو جو میں حل بتا رہا ہوں اس کو کہتے ہیں ڈیپ بریتھنگ۔ ڈیپ بریتھنگ سولوشن یہ ہوتا ہے کہ آپ اس میں کہیں بیٹھ جاتے ہیں کوئی پرسکون سی جگہ دیکھ کر، خاص طور پہ کوئی بند کمرہ آپ یوز کر لیں، اس میں چلے جائیں اور وہاں پہ جا کر آپ نے گہرے گہرے سانس لینے، یعنی آپ نے 4 سیکنڈ میں سانس جو ہے وہ اپنے پھیپھڑوں میں جمع کرنی ہے پہلی دفعہ، پھر وہاں پہ آپ نے 3-4 سیکنڈ اس کو روک کے رکھنا ہے اور پھر نتھنوں سے یعنی ناک سے اسی سانس کو آپ آہستہ آہستہ خارج کرتے رہیں گے۔ اس سے ہوگا یہ کہ آپ جو تصوراتی دنیا میں رہ رہے تھے اس سے آپ لمحہ موجود میں آ جائیں گے۔ جب گنتی گن رہے ہوں گے آپ 1 2 3 4 سیکنڈ کی، اس وقت آپ کا دماغ یہ سگنل کرے گا کہ آپ تصور سے باہر نکل آئے ہیں اور لمحہ موجود میں آپ موجود ہیں۔ اس سے آپ کا دماغ، آپ کا جسم تمام کا تمام کول ڈاؤن ہونا شروع ہو جائے گا، بی پی آپ کا نارمل ہوگا، آپ کا سانس جو ہے وہ آہستہ آہستہ نارمل ہونا شروع ہو جائے گا اور آپ کے دل کی دھڑکن بھی معمول پر آ جائے گی۔ ناظرین کرام، اس پریکٹس کو آپ نے جاری رکھنا ہے، اس کو چھوڑنا نہیں ہے۔ آپ کم از کم بھی 10 مرتبہ اس پریکٹس کو جاری رکھیں گے۔ 10 مرتبہ یہ پریکٹس آپ جب کر چکے تو آپ فلی اس پورے کے پورے سسٹم سے، اس پوری کی پوری جو جز وقتی آپ کی جو بیماری ہے اس سے نکل آئیں گے۔ اب دوستو آتے ہیں اس بات کی طرف کہ آپ نے اس کا حل کیا کرنا ہے، یعنی آپ کل وقتی اس کو کیسے اپنی زندگی سے کیسے اس ڈپریشن کو نکالیں گے۔ دوستو اس کے لیے سب سے پہلے آپ نے اپنے معدے کا علاج کرنا ہے۔ جی ہاں، آپ بالکل صحیح سمجھیں، یعنی آپ کا گٹ ہیلتھ جو ہے وہ آپ کے دماغ کے ساتھ ڈائریکٹلی جڑا ہوتا ہے۔ یعنی آپ کو انزائٹی، ڈپریشن اور جتنی بھی یہ پینک ڈس آرڈرز یا جو بھی آپ کہہ لیں، یہ اگر بیماری ہے تو لامحالہ طور پر آپ کے معدے کی بیماری بھی چل رہی ہے، یعنی آپ کا معدہ بھی ٹھیک کام نہیں کر رہا۔ 2-3 قسم کے ہارمونز ناظرین کرام بنتے ہیں، جو خوشی کے ہارمون ہیں وہ آپ کے معدے میں بن رہے ہوتے ہیں۔ یعنی آپ کا معدہ ہی ٹھیک نہیں تو وہ پھر ہارمون کیسے بنائے گا؟ یعنی سب سے پہلا ہارمون جو ہے وہ آپ کا سیروٹونین جسے کہتے ہیں، وہ آپ کے موڈ کا ہارمون ہے، یعنی وہ زیادہ ہوگا تو آپ کا موڈ خوشگوار رہے گا، آپ لوگوں کے ساتھ گھل مل کر بات چیت کرنا پسند کریں گے۔ اس کے بعد ڈوپامین ہے، اس کے بعد گابا ایک ہارمون ہے، وہ آپ کے پیٹ میں بن رہا ہوتا ہے، وہ آپ کے گٹ ہیلتھ کے ساتھ جڑا ہوتا ہے۔ جب آپ قبض کا شکار ہوں گے، جب آپ ڈائریا، جب آپ خدا نہ خواستہ اور کسی بدہضمی کا شکار ہیں تو آپ لامحالہ طور پر انزائٹی اور ڈپریشن کا شکار ہوتے چلے جائیں گے۔ تو جو سیانے لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے انزائٹی اور ڈپریشن کو شکست دینی ہے تو سب سے پہلے آپ نے اپنی گٹ ہیلتھ کا خیال کرنا ہے۔ کرنا آپ نے کیا ہے کہ اپنی خوراک سمپل رکھیں، بازاری کھانے، تلی ہوئی چیزیں، نمک کی بہتات بالکل کم کر دیں، گھر پہ بھی آپ بالکل سادہ زندگی گزاریں،
کوشش یہ کریں کہ بہت زیادہ بھنی ہوئی چیزیں، تلی ہوئی چیزیں اور چربی والے کھانے، ان تمام چیزوں کو چھوڑ دیں۔ آپ 10 سے 20 دن تک یہ پورے کا پورا عمل دہرا کر دیکھ لیں، آپ کو افاقہ ہونا شروع ہو جائے گا۔ دوستو، یہ آپ کی زندگی کا ایک بہت اہم کام ہے جو آپ نے اپنے ذات کے لیے کرنا ہے، کیونکہ جب آپ وہم اور وسوسوں میں گر جاتے ہیں تو پھر آپ کو اپنے بھی آپ کا ساتھ چھوڑ جاتے ہیں اور تنگ ہو جاتے ہیں لوگ۔ آپ کئی دفعہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگوں کو حالانکہ آپ تو اپنی اس بیماری کی وجہ سے لوگوں کو جو ہے وہ فون کر رہے ہوتے ہیں، پوچھ رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ اندرونی طور پر وہ تنگ ہو رہے ہوتے ہیں کہ آپ ان کا پیچھا نہیں چھوڑ رہے۔ دوستو، اپنے لیے ضرور کوشش کیجئے، اپنی غذا اور اپنی زندگی کو بہت سادہ کیجئے۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو، کسی اور موضوع میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔